بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو فرینڈس، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے۔ تو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹائل فیشن۔ انسٹائل فیشن پر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں دکھائے جائیں گے پرنٹڈ شارٹ فراکس کے ڈیزائنس۔ یہ پرنٹڈ شارٹ فراکس اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہے۔ آپ لوگوں کو یہ پرنٹڈ شارٹ فراکس، یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن پسند آئے گی۔ تو فرینڈس، آپ اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا۔ اور اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، ریلیٹیوس، نیبرس سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنز کو دیکھیں اور ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتائیں آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز، ہمارے کلیکشنز اور ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، اور مزید کس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم ان شاء اللہ اسی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے، جس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں۔ تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ پرنٹڈ شارٹ فراکس اس ویڈیو میں دکھائی جا رہی ہیں ہمارے چینل پر۔ امید کرتے ہوئے یہ پرنٹڈ شارٹ فراکس، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی۔ مزید ویڈیوز، آئیڈیاز اور کلیکشنز کے لیے اور ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور ڈیسنٹ سے، منفرد سے، خوبصورت سے اور یونیک سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا۔ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی منفرد سی، خوبصورت سی، زبردست سی اور بہترین سے کلیکشنز دکھاتے رہیں گے، آئیڈیاز اور ویڈیوز دکھاتے رہیں گے۔ فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہمارے ویڈیوز اور ہمارے کلیکشنز پسند بھی آئیں گے۔ تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا، اور فیشن سے ریلیٹڈ منفرد سے، خوبصورت سے، ڈیسرٹ سے اور یونیک سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز اور کلاسز کو دیکھتے رہیے گا۔ ہم ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست سی، خوبصورت سی، منفرد سی، ڈیسرٹ سی ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، کلیکشن آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے۔ تو فرینڈز، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن کیسے لگی کمنٹس کیجیے گا۔ ہم آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے اور زبردست سے شارٹ فراکس پرنٹڈ کے ڈیزائن دکھا رہے ہیں۔ پرنٹڈ شارٹ فراکس اس ویڈیو میں ہم اپنے فرینڈز اور اپنے ویورس کے لیے دیکھ رہے ہیں۔ ویورس میں یہ پرنٹڈ شارٹ فراکس، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو کیسی لگی ہمیں اپنے کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور مزید کس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہے، آپ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ہم ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ